نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الأذان باب نمبر 72 سجدے کے لیے اللہ اکبر کہتا ہوا چکے. کل کے سبق میں ہم نے قیام کے بعد رکوع کی کیفیت پر بات کی اور مختلف احادیث اور سنت کے واقعوں سے ہم نے یہ دیکھا کہ رکوع کی ادائیگی, اس کی کیفیت, اس کا پوزیشن, اس کا پوسچر, اعضاء کی حالت اور تسبیح, نگاہ, وہ ساری باتوں پر ہم نے وضاحت سے بات کی. آج بنیادی طور پر آج کے سبق میں ہم سجدے کے حوالے سے بات کریں گے. اور یہاں پر آغاز میں اس باب میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ سجدے میں جانے سے پہلے اللہ اکبر یعنی تکبیر کہی جائے گی. یہ سجدے کے آغاز اور قومہ اور سجدے کے درمیان الگ کرنے والا کلمہ اللہ اکبر یہ تکبیر کا کلمہ ہے, جس سے سجدے کے آغاز کا اظہار ہوتا ہے قولی طور پر با جماعت نماز کے اندر امام کے حوالے سے بھی. حدیث نمبر 462 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع سے سر اٹھاتے, یہ بات ہم نے کل بھی کی, تو سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہتے, اور بعض لوگوں نے ان کے لیے, بعض لوگوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا نام لے کر دعا کرتے ہوئے فرماتے, اے اللہ ولید بن ولید, سلمہ بن حشام, عیاش بن ربیعہ اور کمزور مسلمانوں کو کفار کے ظلم سے نجات دے, اے اللہ قبیلہ مضر پر اپنی گرفت سخت کر دے اور انہیں قحط سالی میں مبتلا کر دے, جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے عہد میں قحط پڑا تھا. اس زمانے میں اہل مشرق سے قبیلہ مضر کے لوگ آپ کے دشمن تھے. گویا ایک تو سجدے کے حوالے سے باپ نے پتہ چلا اور دوسرا رکوع سے اٹھتے وقت کل جو ہم نے بات کی تھی, ہم نے اختتام میں اسی حدیث کے حوالے سے بات کی تھی کہ آپ جب رکوع سے اٹھتے تھے تو آپ سمع اللہ لمن حمدہ یعنی تسمیح اور تحمید دونوں کے طریقہ کار امام کے طور پر آپ جو ہے وہ پکارتے تھے. اور اس کے بعد یہاں پر کیا ہے, قنوت. رکوع کے بعد جب آپ قنوت ادا کرتے تھے تو ہاتھ اٹھا کر ان دونوں کلمات کے بعد, یعنی اللہ کی حمد, اللہ کی ثنا, حمد کثیر مبارک طیبن فی, یہ سارے حمد و ثنا کے کلمات پکارنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کی شکل میں قنوت پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور کل کے سبق کے بالکل اختتام میں آپ کو میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ قنوت جب رکوع میں پڑھا, قیام میں پڑھا جاتا ہے اور جب رکوع کے بعد پڑھا جاتا ہے تو اس کی کیفیتوں میں کیا فرق موجود ہے. پھر اگر دوہرا لیجیے, قیام میں پڑھے جانے والا رکوع سورہ فاتحہ, سورہ اخلاص کے بعد تکبیر پکارنے کے بعد ہاتھ باندھ کے پڑھا جاتا ہے, اور اس میں صرف قنوت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں قنوت ثابت ہیں وہی پڑھی جاتی ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی دعا نہیں مانگی جاتی. لیکن اس کے برعکس جب رکوع کے بعد قنوت پڑھا جاتا ہے تو وہ رکوع سے اٹھنے کے بعد حمد و ثنا, اللہ کی پاکی بڑائی کثرت سے بیان کرنے کے بعد ہاتھ اٹھا کے قنوت کی دعا پڑھی جاتی ہے. اس میں مسنون قنوت کی دعائیں پڑھی جاتی ہیں, قنوت نازلہ بھی پڑھا جا سکتا ہے, اور نام لے کر دعا یا بد دعا کا طریقہ بھی اپنایا جا سکتا ہے.
मैंने आपको कल भी बताया था कि कुछ मुसलमान थे, वो एक काफिर कबीले के पास कैदी थे, उनको अजियतों और अकूबतों का जुल्म और ज्यादती का शिकार किया जाता था। आपने काफिरों पर लानत की दुआ की, बददुआ की, और मुसलमानों के लिए उनकी निजात, उनकी आसानी और सहूलत की दुआ फरमाई। तो ये गोया कनूत का तरीका रहू के बाद। बाब नंबर 77, सजदे की फजीलत। सजदा और सजदे का रूट वर्ड सीन जी ताल। सजदा का मतलब है झुक जाना, झुक जाना, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं टू बाउ डाउन। सजदा खालिसतन अल्लाह सुभाना व तआला का हक है। अल्लाह के अलावा एक इंसान को साहिब इख्तियार मखलूकात जिन और इंस, जिनको पैदा ही अल्लाह की इबादत के लिए किया गया, अल्लाह सुभाना व तआला के अलावा सजदा करना और किसी के सामने जायज़ नहीं है। सूरह यूसुफ अलैहिस्सलाम में बरादरान यूसुफ का, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब उनका पता चला कि ये भाई हैं और वो बादशाह थे और वो तख्त पर तशरीफ़ फरमा थे, तो उनके सामने बरादरान यूसुफ का सजदे का तस्करा है। ये सजदा एक तहरीमी है, ताज़ीमी है, और ये सिर्फ इज्जत के लिए हल्का सा सर का झुकाना और बाव डाउन करने का तस्करा है। और कुरान में यहाँ से इंसान का किसी इंसान को या किसी गैर अल्लाह को सजदा करना, इसका कोई तसव्वुर कुरान और हदीस में मौजूद नहीं है। सजदा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह वाहिद का हक है। गैर अल्लाह, चाहे वो बुत हैं, सूरज चांद सितारे हैं, वो आग है, कोई इंसान है, कोई कब्रें हैं, गैर अल्लाह को किया जाने वाला सजदा शिर्क है। इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, बदतरीन शिर्क और सबसे बड़ा जुल्म क्या है? अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करना और सजदे में अल्लाह कि इस हक में किसी और को शरीक करना, ये अल्लाह की ज़ात में, अल्लाह के सिफात में, अल्लाह के इख्तियारात में जामे तौर पर, अल्लाह की इबादत में शरीक, अल्लाह की ज़ात, सिफात, इख्तियारात और अल्लाह की इबादत में एक पूरे मुकम्मल तरीके से शिर्क है अगर अल्लाह की ज़ात के अलावा किसी और को सजदा किया गया। सजदा एक इंतहाई अफसल अमल है, एक इंतहाई बेहतरीन हालत है एक बंदे के लिए, बंदगी के इजहार का बेहतरीन तरीका है, मरासम अबूदियत में एक बेहतरीन इबादत की हालत है। सजदा वो अमल है जो एक बहुत ही अहम इबादत के साथ एक बेहतरीन तरबियत करने वाला अमल है। सजदा तरबियत करता है, रासिक करता है एक कलमगो के दिल में अकीदा तौहीद की। तौहीद को रासिक करके शिर्क को उखाड़ने का अमल, ये है तरबियत सजदे की। है ज़ात वाहिद इबादत के लायक, ज़बान और दिल की शहादत के लायक, उसी के हैं फरमान अतात के लायक, उसी की है सरकार इबादत के लायक। लगाओ तो लौ उससे अपनी लगाओ, झुकाओ तो सर उसके आगे झुकाओ। ये है अकीदा तौहीद जो एक सजदा करने वाला सजदे के अमल से वो तरबियत पाता है। तो लिहाजा है ज़ात वाहिद, उस एक ज़ात के आगे सजदा करना। और वो जो कहा गया, वो एक सजदा जो तुझ पे है गिरा, हजार सजदों से देता है आदमी को निजात। एक रब के आगे जब बंदा झुक जाता है तो अमली तरबियत, जिस्मानी इजहार है, जिस्मानी एतराफ है, जिस्मानी ऐलान है और अमली तरबियत है उस एक रब वाहिद की अताद की, बंदगी की। उस एक के अलावा ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके अलावा मैं ना किसी की इबादत करूँगा, ना किसी की बंदगी करूँगा, ना किसी की अदा करूँगा, ना किसी के आगे झुकूँगा,
ये है वो सजदा जो अमली तरबियत देता है कि मैं अल्लाह के आगे जिस्मानी ही नहीं अमली तरीके से झुकूंगा, बदनी ही नहीं इबादत में और अतात में भी सरे तस्लीम खम करूंगा। ये रकू और सजूद दोनों की तरबियत है। और सिर्फ झुकूंगा, सिर्फ सरे तस्लीम खम करूंगा तो उस अल्लाह और उसके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे करूंगा। ये है तरबियत उस वाहिद रब की बंदगी की, और उसके अलावा किसी और के आगे नहीं झुकूंगा। वो जो कहा गया ना कि तू झुका जब गैर के आगे, न तन तेरा ना मन, पानी पानी कर गई कलंदर की ये बात, तू झुका जब गैर के आगे, न तन तेरा ना मन। तो वाकई जब अल्लाह के अलावा गैर अल्लाह के आगे बंदा जिस्मानी तौर पर झुकता है या अमली तौर पर किसी और के आगे, अपनी बरादरी के आगे सर तस्लीम खम करता है, अपने घर वालों के आगे, अपने अजवाज के आगे, अपनी औलादों के सामने पीयर प्रेशर में आके उनके सामने झुक के उनकी तस्लीम कर लेता है, तो फिर तन मन धन खुशियाँ कमियाँ लिबास ओढ़ना पहनना फिर अपना नहीं रहा करता। तो ये है तरबियत सजदे की। अकीदा तौहीद को रासिख करता है, शिर्क को बुनियाद और जड़ से उखेड़ने की तरबियत करता है, अल्लाह की बंदगी और अताअत का सलीका अदब तरीका सिखाता है, और अल्लाह की बंदगी और अताअत को दिल में रासिख करके जमाता है। ये सजदा सिखाता है कि जिसके आगे झुक रहे हो जिस्मानी तौर पे अमली तौर पे भी उसी के आगे झुको और उसके आगे झुको, एक तो उसी के आगे झुको और दूसरा उसके आगे झुको। और फिर सजदा जमीन पे जब सजदा करने वाला अपनी नाक और अपनी पेशानी, ये क्या है, ये जिस्म के वो आज़ा हैं जो उसकी इज्जत के उज़्व हैं, उसकी पहचान, उसके तफाखुर, उसकी इज्जत के लिए दो उज़्व, इनको जब पेशानी को ज़मीन पर रख देता है, अपनी नाक को ज़मीन पर रख देता है, तो ये क्या करता है, आजी। सजदे की अगली तरबियत इनकी सारी आजजी जो बंदगी का लाजिम सलीका है। तकब्बुर निकाल के कैसे निकालता है, अल्लाह की किबरियाई का इतराफ, जिस रब की किबरियाई का इतराफ करने के लिए बंदा झुकता है, उसकी किबरियाई जब दिल में समाती है सजदे के बाद, तो फिर अपनी आजजी और इंकिसारी का तरीका आ जाता है। ये है वो सजदे की तरबियत है। वो कहते हैं ना कि सुराही सरनकू होकर भरा करती है पैमाना, ये वो सरनकू होना, ये झुकना, ये हमारे सवालिया के पैमाने को भरने का जरिया भी बन जाती है, अपनी जात को मिटाने का जरिया बन जाता। अरे जात मिट गई ना जब पेशानी जमीन पर टेक दी किसी के आगे, अल्लाह के आगे जब अपनी पेशानी अपना नाक रख दिया जमीन पर, तो जात की नफी हो गई। ये तकब्बुर की नफी, वो जो कहा गया मिटा दे अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुलों गुलजार होता है, अगर आमाल की खेतियाँ और गुलों गुलजार निकालना चाहते हैं तो ये सजदे इंशाल्लाह उसमें मुआविन होंगे। ये है बस सजदे की एसेंशियल तरबियत। इसलिए सजदे को एक अफजल अमल कहा गया है। सजदे की फजीलतें क्या हैं, सजदे के कुछ फजाइल हदीस के हवाले से, सुन्नत के वाक़ियात के हवाले से। हदीस के अल्फाज हैं कि अल्लाह सुभाना ताला फरमाते हैं, हदीस कुदसी के अल्फाज हैं, मेरा बंदा मेरे करीब तरीन उस वक्त होता है जब वो सजदे की हालत में होता है, मेरा बंदा करीब तरीन मुझसे उस वक्त होता है जब वो सजदे की हालत में है। और आपने फिर ताकीद फरमाया, जब तुम सजदे की हालत में फिर करीब तरीन हो तो फिर तुम क्या करो, अक्सर दुआ, फिर दुआ में कसरत करो। अरे कुर्बे इलाही मिल रहा है तुम्हें इस हालत में, तो लिहाजा इसमें दुआओं की कसरत किया। हदीस कुदसी कि मेरा बंदा करीब तरीन उस वक्त है जब वो सजदे की हालत में है, और ताकीद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिर उस हालत में दुआओं में कसरत किया करो। कोई दो फजाइल पता चल गए, एक तो ये कि सजदा कुर्बे इलाही का जरिया है, बंदे को अल्लाह के करीब कर देता है ये सजदा, बंदा अल्लाह के करीब तरीन हो जाता है। कोई अब बंदा अल्लाह के करीब कब होता है, जब वो बंदगी के कमाल तक पहुंचता है, जब वो इबादत के हुसन तक पहुंचता है, और जब आजजी की हद को छू जाता है, तब वो बंदा अपने रब का मुकर्रम बन जाता है। अल्लाहुम्मा जाल मिनहुम। और दूसरी फजीलत इसी हदीस से पता चल रही है कि सजदे में दुआएं कबूल होती हैं।
اسی لیے آپ نے تاکید فرمائی کہ دعائیں سجدے میں قصیر کیا کرو, اور آپ نے ہمیں سکھائی بھی بہت سی دعائیں, انشاءاللہ آگے دعاؤں پر بات بھی ہوتی ہے. سجدے کی دعائیں, وہ پانچ مسنون دعائیں جو نماز کے سجدوں میں کی جائیں گی, اس میں تسبیحات بھی ہیں اور ان میں دعائیں بھی ہیں. بخشش کی دعا ہے بنیادی طور پر. نماز کے سجدوں میں ان کے علاوہ اور کچھ نہیں مانگا جائے گا. وہ جو پانچ تسبیحات اور دعائیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں, ان پانچ کے علاوہ نماز فرض, سنت, نفل, نماز کے سجدوں میں ان پانچ کے علاوہ اور کوئی کلمہ نہیں پڑھا جائے گا. اور دوسری بات, نماز کے علاوہ سجدوں میں اپنی زبان میں بھی دعائیں مانگی جا سکتی ہیں, مسنون دعائیں بھی مانگی جا سکتی ہیں, لیکن قرآنی دعائیں نہیں مانگی جائیں گی. کیوں, کیسے پتہ چلا, دلیل کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں فرمایا, مجھے سجدے میں قرآن پڑھنے سے روکا گیا ہے. وہ یہاں قرآن کی دعائیں, رب زدنی علما, یہ کیا ہے؟ قرآن کی دعا, رب اغفر وارحم, قرآن کی دعا, ربی نیلی ما انزلت الی من خیر فقیر, یہ ربی اور ربنا والی دعائیں اکثر قرآنی دعائیں ہیں. ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, یہ سب قرآنی دعائیں سجدے میں نہیں پڑھی جائیں گی. غیر نماز کے سجدوں میں مسنون دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں اور اپنی زبان میں دعا کی جا سکتی ہے. اپنی حاجتیں عربی میں بھی بیان کی جا سکتی ہیں, انگریزی میں, اردو میں, کسی زبان میں, لیکن قرآنی دعا غیر نماز کے سجدوں میں نہیں پڑھی جائے گی. تو گویا یہ سجدے کی دوسری فضیلت, قرب الٰہی پہلی, دعاؤں کی قبولیت دوسری. سجدے کی اگلی فضیلت, حدیث کا ایک واقعہ آتا ہے اور واقعے سے لبے لباب جو ظاہر ہوگا کہ سجدے اور سجدوں کی کثرت قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا ذریعہ بھی بنے گی. حضرت ربیعہ بن کعب کا واقعہ, خود ساختہ خادم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, آپ کے حجرے مبارک کے ساتھ ٹیک لگا کے آپ کی پکار کا انتظار کرتے تھے, اور اکثر موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فجر کی نماز کے لیے وضو کا پانی فراہم کرتے تھے. ایک دن وضو کا پانی لاتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کروا رہے ہیں, آپ نے خوش ہو کر کہا, ربیعہ مانگو, کیا مانگتے ہو؟ ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے سوچا میرا اس وقت نہ کوئی گھر ہے, نہ میرے پاس مال ہے, نہ گھر ہے, نہ مال ہے, نہ جائیداد ہے, نہ میرے نکاح میں کوئی عورت ہے, چاہوں تو ان میں سے کوئی مانگ لوں. پھر کہتے ہیں کہ میرے نفس نے, نفس لوامہ موجود ہے نا, کہتے ہیں کہ میرے نفس نے مجھے ملامت کی اور میرے نفس نے مجھے سکھایا اور سمجھایا کہ ربیعہ یہ عارضی دنیا کی عارضی چیزیں کیا مانگے گا, یعنی مانگے گا تو تھوڑی سی دیر کے لیے تو ملنی ہے, ربیعہ یہ عارضی دنیا کی عارضی چیزیں کیا مانگے گا؟ اور پھر میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے لیے دعا کیجئے کہ مجھے جنت میں آپ کی معیت مل جائے, آپ کا ساتھ مل جائے. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا, ربیعہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. گویا سجدے اور سجدوں کی کثرت جہاں قرب الہی کا ذریعہ ہے, وہاں ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا بھی ذریعہ ہے. ہاں جی, سجدوں کی اگلی فضیلت, ایک تو ہم آگے حدیث پڑھیں گے اس سے فضیلت نظر آئے گی, پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن سجدے کے آزاد چمکیں گے. تاریکہم بسیماہم, تم ان کو ان کے نشانوں سے پہچانتے ہو. دنیا میں بھی سجدوں کے آثار وہ محراب کی شکل میں نظر آتی ہے, کسی نمازی کی علامت اور پہچان بن جاتی ہے, لیکن قیامت کے دن یہ سجدوں کے آثار کی بنیاد پر ہمیں کچھ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ وضو کے آثار کے چمکنے اور سجدوں کے آثار کی بنیاد پر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے نمازیوں کو پہچاننے کے ہیں. اور جس کو آپ نے پہچانا, وہ کون سی دو نعمتوں سے فیضیاب ہوگا؟ حوض کوثر کا پانی اور شفاعت محش, شفاعت شافی رسول صلی اللہ علیہ وسلم, شافی محشر کی شفاعت اور حوض کوثر کے پانی سے فیضیاب ہوگا. تو یہ سجدوں کے اعضاء, اسی طرح وہ زمین جس پر سجدہ کیا جائے گا,
وہ زمین جس پر پیشانیوں نے سجدے کے اثرات چھوڑے ہوں گے. اِنَّا نَحْنُ نَكْتُبُ مَقْتَبُ وَآثَارَهُمْ, آثار پرنٹس ریکارڈ کیے جانے. تو سجدے میں پیشانیوں نے اور سجدے کے ساتھ اعضاء نے جو امپریشنز اور آثار ریکارڈ کیے ہوں گے, وہ زمین سجدہ کرنے والوں کے حق میں گواہی دے گی. تو لہٰذا قرب الٰہی, قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ, دعاؤں کی قبولیت کی حالت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں پہچان کا ذریعہ اور وسیلہ اور سبب, حوض کوثر اور شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ اور سبب, اور پھر جب گواہیاں لی جائیں گی تو زمین جہاں پر سجدے کیے ہوں گے وہ زمین گواہی دے گی. جس جگہ نماز کا وقت آ جائے وہاں پہ پیشانی سجدے کے لیے جھکا دیا کریں. کہیں پہ ہیں, سفر میں ہیں, حضر میں ہیں, بیمار بازار میں ہیں, کہیں پر ہیں, ارے وہ سب زمینیں انشاءاللہ گواہی دیں گی. اللہ میری اور آپ کے لیے کثیر گواہیاں زمین کی موجود ہو جائیں, اور اللہ وہ گواہیاں ہمارے حق میں قبول بھی ہو جائیں. اللہ ہمارے سجدوں میں ہمیں خشوع, خضوع, اطمینان, وقار, جماؤ اور ایسا خوبصورت اعتدال عطا فرما کہ وہ زمین ہمارے حق میں بہترین گواہی دینے والی زمین بن جائے. وہ زمین جس پر سجدہ کیا جاتا ہے اس کو عربی میں کیا کہا جاتا ہے؟ مسجد, سجدہ کرنے کی جگہ. اسم ظرف مقام ہے یہ, سجدہ کرنے کی جگہ. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں فرمایا, اسے میں نے آپ کو غزوہ تبوک کے حوالے سے بتایا تھا کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے پانچ باتوں میں دوسرے انبیاء پر فضیلت دی گئی تھی. ان میں سے ایک فضیلت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا ساری روئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا گیا ہے. ساری روئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا گیا, سجدوں کی فضیلت اتنی, اور پھر ساری روئے زمین امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سجدہ کا ہے, تم جہاں چاہو سجدہ کر. اور حدیث میں اضافہ ایک اور جگہ موجود ہے سوائے حمام کے اور قبرستان کے. قبرستان پر اور حمام میں ناپاکی کی وجہ سے اور قبرستان میں اس کی شرک کی نجاست کی وجہ سے سجدہ نہ منع ہے. قبروں کے اوپر سجدہ کرنا شرک ہے, قبرستان میں شرک کرنا اور قبروں کے اوپر یہ شرک کا عمل کرنا یہ منع ہے. یہ دو علاقے وہ ہیں جہاں پر سجدہ نہیں کیا جائے گا, ایک میں طہارت اور ناپاکی اور غلاظت کی وجہ سے, اور دوسرے میں شرک کی گندگی کی وجہ سے, شرک کی نجاست کی بنیاد پر. تو لہٰذا تمام روئے زمین جو ہے وہ سجدہ گاہ بنا دی گئی ہے. ہر جگہ کسی گھاس پر, کسی زمین پر, کسی جسم کے زمین کے ٹکڑے پر سجدہ کیا جا سکتا ہے اور نماز ادا کی جا سکتی ہے. اور اس حدیث میں سجدے کی بہت خوبصورت فضیلت آئے گی کہ اللہ سبحانہ و تعالی سجدے کے اعضاء پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتے ہیں. اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے سجدے کے اعضاء کو جلانا, اور وہ سجدے کے اعضاء کو جہنم کی آگ نہیں کھا پائے گی. چاہے وہ جہنمی کا باقی سارا جسم جل جائے گا لیکن سجدے کے اعضاء نہیں جلیں گے. اور پھر انہی کے نہ جلنے کی بنیاد پر ایسے سجدہ ریز ہونے والوں کو جہنم سے اللہ کے حکم کی بنیاد پر فرشتے پہچان کر, ان کے سجدوں کی وجہ سے پہچان کر ان کا جہنم سے نکالنے کا ذریعہ بنے گی. گویا سجدہ وہ عمل ہے جو جہنم کی آگ کو اس پہ حرام کر دے گا. سجدہ وہ عمل ہے جو خروج من النار کا ذریعہ بن جائے گا. اللہ ہمیں کثرت سے سجود اور رکوع کی توفیق عطا فرما. ہاں جی, تو ایک فضیلت دیکھ لیجئے, طویل حدیث احسان کے ساتھ پڑھتے جائیں گے اور رسول جو ہے وہ دیکھتے چلے جائیں گے. حدیث نمبر 463, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ لوگوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم روز قیامت اپنے پروردگار کو دیکھیں گے؟ یہ بات میں آپ لوگوں کو بہت دفعہ کہتی ہوں کہ یہ محسوس کیا کریں کہ کسی کا سوال جو ہے نا وہ اس کے ذہن کی عکاسی کرتا ہے. ہمیشہ کوسچن آپ پوچھنے والے بندے, اور یہ اپنی تعلیم اور اپنی تدریس کے دوران بھی ذہن نشین کیجیے گا,
آپ کا طالب علم جب آپ سے کوئی سوال کرے تو آپ کو اس کے ذہن کی عکاسی ہو جائے گی, اس کی سوچ کیسی ہے, اس کے پیمانے کیسے ہیں, اس کی زندگی کے خیالات کیسے ہیں, اس کا فکر کیا ہے, اس کی محبت کے پیمانے کیسے ہیں. تو گویا سوالات کسی کی فکر, کسی کی خواہش, کسی کی آرزوؤں, کسی کی تمناؤں اور ان بہت سے پیمانوں کی عکاسی اور غمازی کرتی. صحابہ کرام کی فکر, کیا ہم قیامت کے دن فکر آخرت ان کی فکر نظر آ رہی ہے, حب الہی ان کی محبت نظر آ رہی ہے, قرب الہی ان کا شوق نظر آ رہا ہے, دیدار الہی ان کی تمنا نظر آ رہی ہے. اللہ ایسے فکر, ایسے شوق, ایسی آرزوئیں, ایسی محبتیں اور ایسی تمنائیں عطا فرماتے. کہتے کیا ہم قیامت کے روز اپنے پروردگار کو دیکھ سکیں گے؟ آج ہمیں کن چیزوں کو دیکھنے کا شوق ہے؟ صحابہ کرام کو کن چیزوں کو دیکھنے کا شوق ہے؟ اللہ ہمیں اپنے شوق کے پیمانوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا, کہتے ہیں کیا ہم اپنے پروردگار کو دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ شب بدر, یعنی جب چودھری کا چاند ہے جس پر کوئی ابھر بھی نہ ہو, یعنی کوئی بادل نہ ہو, اسے دیکھنے میں تمہیں کوئی شک ہوتا ہے؟ آپ نے بہت ہی خوبصورت سی مثال کے ساتھ صحابہ اکرام کے سوال کا جواب دے دیا. آپ کو بتائیں کہ جنتیوں کو جب ساری نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نواز دے گا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا نا, کیا تمہیں کچھ اور چاہیے؟ اب وہ کہیں گے کہ اللہ تو نے ہمیں سب کچھ نہیں دے دیا. تو پھر ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ دو انعامات دے گا جو جنتیوں کو سب سے زیادہ محبوب ہوں گی. ایک کیا؟ اپنی رضا کا پروانہ دے گا کہ اللہ سے کہے گا کہ جاؤ, میں تم سے راضی ہوں, اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. وہ مومن جس کے لیے دنیا قید خانہ بن گئی تھی محض اس لیے کہ اس کو کہیں سے آواز نہیں آتی تھی, اس کو کہیں سے پتہ نہیں چلتا تھا کہ میرا رب راضی ہے کہ نہیں, جب رب اس کا کہہ دے گا جاؤ میں تم سے راضی, وہ اپنی محبوب نیند کو توڑ کے اللہ کی رضا کے لیے اٹھتا تھا, وہ اپنی محبوب بھوک کو اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتا تھا, وہ اپنی بہت سی آرزوؤں کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کرتا تھا, لیکن اس کو دنیا میں کہیں یقین نہیں آتا تھا کہ اللہ راضی ہے. جب جنت میں یہ انعام ملے گا کہ جاؤ میں تم سے راضی ہوں اور میں کبھی ناراض نہیں ہوگا, تو یہ جنتیوں کا سب سے بڑا انعام. اللہ ہمیں یہ انعام عطا فرما دے, اللہ اس انعام کا حریص بھی بنا دے, اللہ اس انعام کے لیے اپنا سب کچھ لگانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں راضی کر دے. اور دوسرا انعام اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اللہ اپنا پردہ ہٹائیں گے اور پھر ان کو اپنا دیدار عطا کریں گے. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ وہ انعام ہوگا جو جنتیوں کو بھی جنت کی تمام نعمتوں سے زیادہ محبوب ہوگا, دیدار الہی. کسی کو دن میں پانچ دفعہ, کسی کو دن میں ایک دفعہ, کسی کو ہفتے میں ایک دفعہ, کسی کو بس ایک ہی دفعہ. اللہم اللہ تجنبنا, اللہ اپنا قرب اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب عطا فرما دینا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ نہیں کہا کہ ہاں تم دیکھ سکو گے, بڑی خوبصورت مثال سے آپ نے بات, کتنی محبت ہے آپ کے انداز میں اور کتنا خوبصورت انداز ہے, اور آپ نے باتیں جب سمجھائی ہیں صحابہ کرام کو تو مثالوں سے, اور مثالیں کہاں سے؟ کوئی بھی آپ حدیث میں جب مثال کوٹ کرتے ہیں تو کہیں دور کی کوڑیاں نہیں لے کے آتے, ہمیشہ پریکٹیکل ڈے ٹو ڈے لائف کی مثالیں اور روزمرہ زندگی کی وہ مثالیں جو ایک ان پڑھ, ایک جاہل, ایک پڑھے لکھے سب کو سمجھ آ جاتی ہیں. یہ اپنے درس کے لیے یہ ٹاپکس یاد رکھا کریں, جب زندگی کے مسائل قرآن کے احکامات لوگوں کو سمجھائیں تو کوئی بڑی مافوق الفطرت سے مثالیں نہیں دینی ہیں, ان کی زندگی میں سے, روزمرہ زندگی میں سے مثالیں دے کے ان کو قرآن کے احکامات کو ریلیٹ کر کے ان کو سمجھائیے گا. بہرحال آپ نے چاند کی مثال دی, اور چاند کی مثال کیوں دی؟ کیونکہ ایک تو چاندنی کے چاند کو دیکھنا بڑا سرور دینے والا ایک ایکسپیرئنس ہوتا ہے, نظارہ بڑا خوبصورت ہے. چاندنی کا چاند, بدر کا چاند بڑا حسین ہوتا ہے, اس میں ایک عجیب سا اطمینان, ایک عجیب سا سکون. کیا خیال ہے وہ چاندنی کی رات کے اندر وہ ایک اطمینان کی کیفیت ہے؟ تو دیدار الہی پر وہی اطمینان اور کیفیت ہوگی. اور پھر چاند چاندنی کا حسین بھی بہت ہے, اور پھر اس کو دیکھنا آسان بھی بہت ہے, سورج کو دیکھنا مشکل ہے کیونکہ ظاہر ہے اس کی روشنی جو ہے وہ آنکھوں کو چدھیا دیتی ہیں, آنکھیں جلنے لگتی ہیں اور دیکھنا ممکن نہیں ہوتا آسانی سے.
تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ تم اس کو آسانی سے دیکھو گے, اس کو دیکھنا تمہارے لیے کیف اور نشاط اور سرور کا ذریعہ بنتا ہے اور پھر تمہارے لیے ایک بہت ہی حسین نظارے کا ذریعہ بھی ہے. تو لہٰذا ہم نے چاند کی مثال دی. صحابہ اکرام نے فرمایا کہ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, آپ نے فرمایا تو کیا تم آفتاب کے دیکھنے میں شک کرتے جب اس پر کوئی ابر نہ ہو؟ صحابہ اکرام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہرگز نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح تم اپنے پروردگار کو دیکھو گے قیامت کے دن جب لوگ اٹھائے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا. وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ آپ کو بہت سی احادیث میں اور واقعات میں نظر آتا ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں کو قیامت کے دن کا نظارہ اور حالات اور اداس بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ کسی چیز کے بارے میں فکر تبھی ہوگی جب اس کا علم اور آگہی ہوگا. اللہ قرآن میں کہتے ہیں نا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, کیا تمہارا خیال ہے کہ جاننے والے اور علم رکھنے والے اور نہ جاننے والے برابر ہیں؟ تو وہ لوگ جن کے پاس قیامت کے دن کا علم ہے, اس کی رودان کی کیفیت کو جانتے ہیں, ان کے اندر فکر آخرت کی کیفیت ہوگی. تو معاشرے میں اگر فکر آخرت پیدا کرنا چاہتے ہیں یا اپنے دل کے اندر اگر آخرت کا فکر پیدا کرنا چاہتے ہیں تو قیامت کی رودان کا علم, قیامت کے واقعات کو جاننا, سمجھنا, سیکھنا اور ان کو یاد رکھنا ضروری ہے فکر آخرت کے حوالے سے لازم. بسا اوقات بہت سے لوگ فکر آخرت سے بالکل بے بہرا ہیں کیونکہ قیامت کی رودات ہی نہیں معلوم, قیامت کی ہیپننگز کا علم ہی نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ علم, یہ رودات, یہ ہیپننگز بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں تاکہ صحابہ اکرام میں فکر آخرت کا جذبہ پائے. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب لوگ اٹھائے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جو دنیا میں جس کی عبادت کرتا تھا وہ اسی کے پیچھے جائے گا, یعنی جو جس کی پیروی کرتا تھا, جو جس کی عبادت کرتا تھا وہ اسی کے ساتھ پیروی کرے گا, وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. دنیا میں جو سب خلط ملط, قیامت کے دن کیا ہوگا؟ وامتازوا اليوم ایھا المجرمون, چھک کے الگ ہو جاؤ مجھ سے, سب اکٹھے نہیں رہے, یہاں تو سب رلا ملا ہے, قیامت کے دن الگ ہو جاؤ. جو جس کی عبادت کرے گا, جو جس کی پوجا پاٹ کرے گا, جو جس کی بندگی کرے گا, جو جس کی اتباع کرے گا, جو جس کو کاپی فالو آئیڈیلائز گلیمرائز کرے گا, وہ اس کے گھڑے اس کے گروپ میں شامل کر دیا جائے گا. بے نمازی کٹھے, بتہتی کٹھے, سورج کو پوجنے والے علیحدہ, چاند ستاروں کو پوجنے والے علیحدہ, قبروں کے پرستار علیحدہ, شرک کرنے والے الگ. تو جو چاند کو پوجتا ہے ان کا گروہ اور ان کا ٹولہ بنا دیا جائے گا, جو سورج کی عبادت کرتا ہے ان کا گروہ اور ان کا ٹولہ مجرموں کا الگ کر دیا جائے گا. تو یہ علم فرما رہے ہیں اس کے پیچھے جائے گا. چنانچہ جو سورج کے ساتھ ہو جائے گا, کوئی چاند کے پیچھے ہو لے گا, کوئی بتوں اور شیاطین کے پیچھے چلے گا, جو جس کی پیروی کرتا تھا, جو جس کی اطاعت کرتا تھا, جو جس کی بندگی کرتا تھا. لمحہ فکر, ہم سوچیں ہم کس کی عبادت کرتے ہیں؟ الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. ہم کس کی بندگی کرتے ہیں, کس کا اتباع کرتے ہیں, کس کو کاپی فالو آئیڈیلائز کرتے ہیں؟ آج اس سالگرہ کی بات ہو رہی تھی, اگر یہود, ہنود اور نصارہ کی طرح سالگرہ کے طریقے کو اپنانے والے, کہیں ان کا گروہ اور کہیں ان کا دھڑا ان کے ساتھ نہ بن جائے جن کو وہ کاپی کرتے تھے. آج آپ کا ایک اور حوالہ ہو گیا, پہلے ہم نے حدیث کی بات کی تھی, یہ دوسرا لاجک دے دیجیے. باقی اس امت کے مسلمان لوگ رہ جائیں گے, ذری باہر سارے بت پرست اور مشرک اور نافرمان تو الگ ہو جائیں گے نا, لیکن صرف مسلمان رہ جائیں گے جن میں منافق بھی ہوں گے. ان کے پاس اللہ تعالیٰ ایک نئی صورت میں تشریف لائے گا, یعنی اپنی جو حقیقی حالت ہے نا اس کے علاوہ ایک اور حالت میں آئے گا اور فرمائے گا کہ میں تمہارا رب ہوں. تو جس کو دنیا میں اللہ کی پہچان, اس کی ذات, اس کی صفات, اس کی تمام حالتوں کی پہچان تھی, اس کے پاس برہان تھی اللہ کی پہچان کی, وہ عرض کریں گے ہم تجھے نہیں پہچانتے, ہم اسی جگہ کھڑے رہیں گے, جب ہمارا رب ہمارے پاس آئے گا تو ہم اسے پہچان لیں گے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے پاس اپنی اصلی شکل صورت میں جلوہ گر ہوں گے, فرمائے گا کہ میں تمہارا رب ہوں, تو وہ کہیں گے ہاں تو ہمارا رب ہے, پھر اللہ تعالیٰ انہیں بلائے گا. یہ ہے اللہ کی پہچان کی اہمیت. اللہ کی ذات, اس کی صفات, اس کے اختیارات, اس کی عبادات کو اس کے صحیح کیفیت میں پہچاننا اتنا اہم ہے کہ یہی قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بنے گا.
جو نہیں پہچاننے کی دنیا میں وہ قیامت کے دن بھی پہچاننے سے محروم رہ جائیں گے. اللہ ہمیں اپنی پہچان عطا فرما دے. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں بلائے گا, اس وقت جہنم کی پشت پر پل رکھ دیا جائے گا. جہنم کی پشت پر ایک پل, کون سا پل؟ پل صراط رکھ دیا جائے گا. یہ کب ہوگا؟ ہمیں حدیث اور قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ جب سب لوگوں کا حساب کتاب ہو جائے گا اور لوگوں کو ان کے اعمال نامے ان کے سیدھے یا ان کے دائیں ہاتھ یا بائیں ہاتھ میں دے دیے جائیں گے, تو اس کے بعد جن کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامے ملے ہیں یا جن کو بائیں میں ملے, بائیں والوں کو بھی جبرن اٹھا کے جہنم میں نہیں پھینکا جائے گا. سب لوگوں کو اعمال نامے دینے کے بعد پل صراط پہ سے گزارا جائے گا, اور یہ پل صراط پہ سے گزرنا ہی ان کے جنت اور ان کے جہنم کا فیصلے کا ذریعہ بن جائے گا. قرآن میں آتا نا کہ کوئی شخص ایسا نہیں جس کو جو وارد نہ ہو اس پل صراط پر, یعنی جہنم پہ سے سب کو وارد ہونا ہوگا. تو جہنم پہ سے سب کو جو وارد ہونا ہوگا وہ کس پر سے ہوگا؟ وہ اس پل صراط پہ سے سب کو گزرنا. قرآن میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کوئی شخص ایسا نہیں جو جہنم پر وارد نہ ہو, سب کو جہنم پر وارد ہونا ہوگا. اور یہ جہنم کا ورود کیسا ہوگا کہ سب کو اعمال نامے ملنے کے بعد اس پل صراط پہ سے گزر کے جانا ہوگا جو جہنم کی پشت پر رکھا جائے گا. یہ پل صراط کیسا ہے؟ ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے یہ بال سے زیادہ باریک ہوگا اور تلوار سے زیادہ اس کی دھار تیز ہوگی. اور ہمیں قرآن و حدیث کے مختلف حوالہ جات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ لوگ اپنے اعمال اور اپنے نور کی کیفیت کے حوالے سے اس پل صراط پہ سے وارد تو سبھی ہوں گے, لیکن گزرنے کی کیفیت اور حالات اور سپیڈ اور کنوینئنس سب کا فرق ہوگا. کچھ لوگ برق رفتاری سے, بجلی کی رفتار پہ سے اس سے گزر جائیں گے, کچھ تیز سواریوں کی کیفیت میں دوڑتے ہوئے لپکتے ہوئے اچھلتے ہوئے آرام سے گزر جائیں گے, اور کچھ لوگ آہستہ آہستہ چلتے کھسکتے ہوئے. منافق کے لیے, مومن کے لیے نور ہوگا, یسعا بین ایدیہم, اس کے آگے آگے نور دوڑ رہا ہوگا اور اس کے دائیں جانب نور دوڑ رہا ہوگا. دائیں جانب کیوں؟ کیونکہ وہ اعمال نامہ جو مومن نے اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑا ہوگا وہ اس کے نور کا ذریعہ بنے گا. اور یہی موقع ہے کہ لوگ دعا کریں گے, ربنا اتمم لنا نورنا, کہ اللہ یہ پل صراط کو عبور کرنے کے لیے ہمارا نور کامل کر دینا, اس کو پورا کر دینا, یہ ہاف وے تھرو ختم نہ ہو جائے. منافق کا نور اس کے پاؤں کے انگوٹھے میں ہوگا, وہ ٹمٹما رہا ہوگا, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ منہ کے بل کھسٹ کھسٹ کے آ رہے ہوں گے. تو آپ نے یہی بتایا کہ جہنم کے پشت پر پل رکھ دیا جائے گا, سب سے پہلے میں اپنی امت کے ساتھ اس پل پر گزروں گا. ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ تمام مخلوق اور تمام انسانیت میں سے سب سے پہلے حساب کس کا ہوگا؟ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا. باقی انبیاء کی امتوں کا حساب مؤخر کیا جائے گا, سب سے پہلے حساب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا ہوگا. حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ جتنے لوگوں نے جنت میں داخل ہونا ہے وہ زوال کے وقت سے, یعنی دوپہر کے وقت سے پہلے پہلے جنت میں داخل ہوں گے. وہ وہاں پہ دوپہر کا کھانا تناول کریں گے اور وہ وہاں پر کیلولا کریں گے. گویا جنتیوں کا حساب کتاب زوال سے پہلے پہلے ہو جائے, اور سب سے پہلا حساب امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا, کیونکہ قیامت کے دن سب سے پہلے آپ نے فرمایا میں حاشر ہوں. سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سور کے بعد اٹھایا جائے گا, اور سب سے پہلے میدان حشر میں آپ اپنے حوض پر وارد ہوں گے. امت کا حساب بھی سب سے پہلے, امت پل صراط پہ بھی سب سے پہلے گزرے گی. آپ نے فرمایا کہ میں سب سے پہلے اپنی امت کے ساتھ اس پل پر سے گزروں گا. اس روز رسولوں کے علاوہ کس سے کوئی آ رہا ہے کلام نہیں, وہ یعنی کوئی نہیں بات کر سکے گا, صرف رسول بات کریں گے, اور وہ بھی کیا کہہ رہے ہوں گے؟ سلم سلم, یعنی وہ بھی سلامتی مانگ رہے ہوں گے. کتنا سخت ہوگا وہ دن جب نبی بھی سلم سلم نفسی نفسی پکار رہے ہوں گے. اللہم آنس وحشتی حجری حشری, الہی سلامتی دے, الہی سلامتی دے. جہنم میں سادان کے کانٹوں کی طرح آنکڑے ہوں گے. کیا تم نے سادان کے کانٹے دیکھے؟ گویا آپ نے پھر ایک چیز کو سمجھانے کے لیے روز مرہ زندگی کی مثال دی.
ابھی مثال دینے کے بعد آپ نے انشور کیا کہ یہ صحابہ اکرام کو یہ مثال دیکھی بھی ہے کہ نہیں دیکھی ہے. سادان ایک خاص قسم کی جھاڑی کو کہتے ہیں, ایک خاص قسم کی جھاڑی ہے, اس پہ کانٹے ہوتے ہیں اور اس کے کانٹے ذرا لمبے ہوتے ہیں اور اس کے کانٹے جو ہے نا وہ سرپنچ ہوتے ہیں, یعنی اس کا اوپر سے سرا جو ہے وہ کروڈ اور پینٹ ہوا بالکل جیسے ایک ہک اور کنڈے کی شکل میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں آنکڑے ہوں گے. آنکڑے کا مطلب بڑے بڑے ہینڈلز, بڑے بڑے ہکس جو ہیں وہ جہنم کے اندر ہکس اور ہینڈلز ہوں گے, اور وہ کیسے ہوں گے, جیسے سادان کے کانٹے جو ہیں یہ اوپر سے ان کا سرپنچ ہوتا ہے اور ذرا سے وہ ٹیڑھے ہوتے ہیں جیسے کلاسپ کی شکل میں ہک کرنے کے لیے. سادان کے کانٹے دیکھیں, صحابہ اکرام نے عرض کیا جی ہاں. آپ نے فرمایا کہ بس وہ سادان کے کانٹوں کی طرح ہوں گے مگر ان کی لمبائی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. یعنی وہ ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن اور حشر کے دن اور جہنم میں نا ساری چیزیں کیا ہوں گی, بہت زیادہ میگنیفائی ہو جائیں گی. جہنم میں ان کی داڑھیں پہاڑ جتنی بڑی ہوں گی, ان کی کھال کتنے ہاتھ موٹی ہوگی. تو قیامت کے دن ساری چیزوں کی میگنیفیکیشن, عذاب کو بڑھانے کے لیے چیزیں میگنیفائی کر دی جائیں گی نا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کی شکل تو سادان کے کانٹوں جیسی ہوگی لیکن اللہ کو پتہ ہے کہ وہ کتنے بڑے ہوں گے. تو لہٰذا وہاں پہ وہ آنکڑے سادان کے کانٹوں کی طرح ہوں گے مگر ان کی لمبائی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. وہ آنکڑے لوگوں کو ان کے برے اعمال کے مطابق گھسیٹ دیں گے, یعنی آزمائش اور سزا کیا ذریعہ کی وجہ کیا بنے گی, برے اعمال. یعنی جس کے جتنے برے اعمال ہوں گے اتنا اس کو گھسیٹیں گے اور کچھ زخموں سے چور ہو کر بچ جائیں. یعنی کچھ ایسے جنتی ہوں گے جنہوں نے گناہ کیے ہوں گے, ان کو بھی آنکڑے گھسیٹیں گے لیکن ان کو چور تو کریں گے لیکن ان آنکڑوں کے گھسیٹے جانے کے باوجود یہ جنتی زخمی ہوں گے لیکن بچ جائیں گے, جہنم میں گرائے نہیں جائیں گے. وہ گھسیٹیں گے تو بادشاہ صاحب نے بدعمالیوں کی وجہ سے ہلاک ہو جائیں گے, یعنی اتنے برے عمل ہوں گے کہ وہ جہنم میں گرا دیے جائیں گے, اور کچھ زخموں سے چور ہو کر بچ جائیں گے حتیٰ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ, یعنی اب اس میں سے کچھ لوگ جہنم میں گر جائیں گے اور کچھ لوگ جنت میں چلے جائیں گے. اب جب سب جانے والے جنت اور جہنم میں چلے جائیں گے پھر اس کے بعد نظارہ کیا ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اہل جہنم میں سے جس پر مہربانی کرنا چاہے گا, یاد رکھ لیجیے قیامت کے دن اللہ کی رحمت جس کے شامل حال ہوگی, نجات اور بخشش اسی کی ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت الہی کی دعا جب کثرت سے مانگا کرتے تھے, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی من طرفت عین واصلح لی شأنی كله لا الہ الا انت. جب کثرت سے آپ رحمت الہی کی دعائیں مانگا کرتے تھے تو حضرت عائشہ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنی کثرت سے کیوں رحمت الہی مانگتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا تھا کہ عائشہ, اللہ کی رحمت جس کے شامل حال نہ ہوئی وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں عائشہ میں بھی, اگر رحمت الہی میرے شامل حال تو کثرت سے اللہ سے اللہ کی رحمت مانگا کریں کہ رحمت کے بغیر کوئی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. تو رحیم ہے, تو کریم ہے, میری لنزشوں پہ نظر نہ رکھ, تیری خو خطا, تیری خو عطا, میری خو خطا, نہ یہ تجھ میں کم نہ یہ مجھ میں کم. اللہ اپنے رحم سے اور اپنی رحمت سے ہم سب کے گناہوں کو درگزر فرما دے. اللہ آپ بھی فرما دے, ہماری مستقبل کی زندگی میں بھی فرما دے, ہمارے ماضی کے گناہوں کو بھی اپنی رحمت سے درگزر فرما دے. اور اللہ جس دن تیری ملاقات میں تیرے سامنے حاضر ہوں, رحمت الہی اللہ تیری رحمت تیرے غضب پر غالب آ جائے, اور اللہ تو اپنی رحمت سے ہم سب کے سارے گناہوں کو بخش کے اللہ ہمیں جنت کا پروانہ عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اہل جہنم میں سے جن پر مہربانی کرنا چاہیں گے تو فرشتوں کو حکم دیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ فرشتوں کو جب حکم دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ تو فرشتے کیا کرتے ہیں؟ یفعلون ما یؤمرون, وہ تو کرتے ہیں جو وہ حکم دیے جاتے ہیں. اللہ فرشتوں کو حکم دیں گے جو لوگ اللہ کی کیا کرتے تھے؟ ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے, وہ نکال لیے جائیں. سمجھ آ رہی ہے کس چیز کی اہمیت؟ توحید کی اہمیت سمجھ آ رہی ہے. زندگی میں توحید اور عقیدہ توحید پر راسخ ہونا, جمنا اور درست ہونا کتنا ہے؟ عقائد کی اہمیت سمجھ میں آئی. شرک کی نفی کتنی اہم ہے وہ سمجھ آ رہا ہے. خروج من النار ہوگا جو توحید پر جمع ہوگا, جو شرک سے بیزار.
جہنم سے خروج ہو جائے گا اس شخص کا جو ایک رب کو مان کر شرک سے کراہت کرنے والا ہوگا. تو اللہ کہے گا جو ایک اللہ کی کیا کرتے تھے, عبادت کرتے تھے. اہمیت سمجھ آ رہی ہے عبادات کی؟ اہمیت سمجھ آ رہی ہے بندگی کی؟ اس رب کی بندگی کرنا, اس کی اطاعت کرنا, اس کی اہمیت اتنی ہے کہ وہ جہنم سے نکالے جانے کا ذریعہ بن جائے. عبادات کی اہمیت اتنی ہے کہ وہ جہنم سے نکالے جانے کا ذریعہ بن جائے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ جو لوگ ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے وہ نکال لیے جائیں. ربی عائنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, وہ نکال لیے جائیں. چنانچہ فرشتے, اچھا اللہ تو حکم دے دے گا کہ جو میری ایک رب کی عبادت کرتے تھے نا ان کو نکالو, چاہے انہوں نے کتنے گناہ کیے ہیں ان کو نکالو. فرشتے تو اللہ کے حکم کی اطاعت کرتے ہیں, وہ نکالنے جائیں گے. لیکن جہنمی تو جل کے راہ ہو گیا ہوں گے, فرشتوں کو کیسے پتا چلے گا کہ کون اللہ کی عبادت کرتا تھا؟ اللہ نے ایک مارکر رکھ دیا عبادت کرنے والوں کے. اللہ بڑا رحمان, اللہ بڑا رحیم ہے. اس کو پتا ہے نا کہ میں نے قیامت کے دن عبادت کرنے والوں کو نکلوانا ہے. جب اس کو معلوم ہے کہ میں, یہ ہے عالم الغیب, یہ ہے ساری دنیا کے امر اور معاملات کو پہلے سے چلانے والا رب, اس کو پتا ہے کہ میں نے قیامت کے دن جس مقصد کے لیے میں نے بنایا تھا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, جس نے اس مقصد کو پورا کیا تھا اس نے اگر اور بہت سے بھی گناہ کیے تو اس مقصد کو پورا کرنے والے کو میں نے الٹیمیٹلی نکالنا ہے. تو وہ ان سجدے کے اعضاء پر آگ کو حرام کر دے گا. اس نے آگ کو بتا دیا ہے کہ جو جہنمی تیرے اندر ڈالا گیا اور اس نے میرے سجدے کیے, میرے آگے جھکا, ان سجدے کے عذاب کو نہ چلانا. اللہ نے اس آگ کو سکھا دیا ہے. دیکھ لیجیے اللہ کی ساری کائنات اور ساری مخلوق اللہ کی کتنی تابع فرمان ہے. وہ آگ رک جائے گی, وہ آگ تھم جائے گی, وہ سجدوں کے عذاب کو چلانے سے بچ جائے گی. سجدے کے عذاب, سجدوں کی فضیلت سمجھ آ رہی ہے, سجدوں کی اہمیت سمجھ آ رہی ہے. یہ فضیلتیں کبھی دل میں راز سے ہو جائیں تو سجدے سے سر اٹھانے پہ کبھی دل ہی نہ کرے. وہ سجدہ جس نے مجھے جہنم سے نکالنے کا ذریعہ بننا ہے, آج وہ جو منافقانہ سجدے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ وہ عصر کی نماز کو تاخیر سے پڑھتے اور پھر چار ٹھونگے مار, وہ جو ٹھک ٹھک والے سجدے ہیں وہ اسی لیے تو ہے کہ میں سجدوں کی فضیلتوں کا احساس ہی نہیں. نہ قرب الہی, نہ قرب رسول, نہ دعاؤں کی قبولیت, نہ سجدوں کی گواہی, نہ ذات کے جہنم کی آگ سے جلائے جانے کی حفاظت. وہ فرشتے ان کو نکال لیں گے, چنانچہ انہیں سجدوں کے نشانات سے پہچان کر نکال لیں گے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آگ پر سجدوں کے نشانات کو کھانا حرام کر دیا ہے. یہ ہے سجدوں کی فضیلت. ان لوگوں کو جہنم سے اس حالت میں نکالا جائے گا کہ نشانات سجود کے علاوہ ان کی ہر چیز کو آگ کھا چکی ہوگی. یہ لوگ کوئلے کی طرح سوخت جان جہنم سے نکلیں گے, پھر ان پر آپ حیات چھڑتا جائے گا تو وہ ایسے نمو پائیں گے جس طرح قدرتی بیج پانی کے بہاؤ میں اگتا ہے. یہ ہے سجدوں کے وسیلہ. دہرا دیجیے, قرب الہی دیں گے سجدے اور دیتے ہیں قرب, دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتے ہیں سجدے, قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ بنے کے سجدے, زمین گواہی دے گی سجدہ ریز ہونے والی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں حوض کوثر اور شفاعت کے لیے پہچان کا ذریعہ بنے کے سجدے. سجدوں کے عذاب پہ آگ کا جلانا حرام ہے, یہی خروج من النار کی پہچان کا ذریعہ بنے کے سجدے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فضیلت تو سجدوں کی ہمیں حدیث اور قرآن اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہنچا دی. اور کون سے عذاب پر جہنم کی آگ کو حرام کیا گیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ قدم جو دین کی راہ میں, اللہ کی راہ میں خاک آلود ہوتے ہیں, دعوت میں, تبلیغ میں, اشاعت میں, حفاظت دین میں, نفاذ دین میں, جہاد کے راستے میں, وہ قدم جو اللہ کی خاطر اللہ کے راستے میں خاک آلود ہوتے ہیں, ان قدموں پر جہنم کی آگ حرام ہے. ایک اور چہرہ, وہ چہرہ جس کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو کے قطرے چھو جاتے ہیں, چاہے وہ مکھی کے سر کے برابر ہی کیوں نہ ہو,
وہ چہرہ جس کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو کے قطرے چھو جاتے ہیں, چاہے وہ مکھی کے سر کے, یعنی وہ آنسو کا قطرہ اگر مکھی کے سر کے برابر بھی ہے, لیکن جس چہرے کو وہ آنسو کا قطرہ چھو جاتا ہے اس چہرے پر جہنم کی آگ خراب. تقوی, جہاد, اشاعت دین والے قدموں پر متقی کے رونے والے آنسوؤں کی بنیاد پر اس کے چہرے پر. پھر اسی طرح سجدے کے اعضاء پر. اب پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جب ایک مسلمان بھائی اپنے مومن بھائی کی غیر موجودگی میں اس کی عزت اور آبرو کی حفاظت کرتا ہے, بس اوقات ہم سورہ حجرات پڑھتے ہیں اور خود چگلیاں اور غیبتوں سے رک جاتے ہیں. پھر میرے پاس سوال آتا ہے, ہم بیٹھتے ہیں, لوگ ہمارے ارد گرد چگلیاں غیبتیں کرتے ہیں, پھر ہم کیا کیا کریں؟ حدیث بتاتی ہے کہ جب ایک مسلمان اپنے مومن بھائی کی غیر موجودگی میں, یعنی ایک رشتہ دار ہے, ایک بھائی ہے اور اس کی بہن بیٹھی ہے, اور اس بھائی کی عزت کا جنازہ اٹھایا جا رہا ہے, اس کی مذاق کیا جا رہا ہے, اس کی غیبتیں کی جا رہی ہیں, اور بہن اس کی غیر موجودگی میں کیا کرتی ہے؟ اس کی عزت اور اس کی آبرو کی دفاع کرتی. نہیں, ویسے تم جو کہہ رہی ہو نا یہ بات غلط کر رہی, صرف اتنا کہہ دیتی, اس کی عزت اور آبرو کی دفاع کرتی ہے. یہ ہے ہمارے کرنے کا کام when we encounter people, جب چگلی اور غیبتیں کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے چہرے پر, اس کے چہروں کو آپ اس پر حرام کر دیتا ہے. یہ ہے چگلی اور غیبت کے ماحول میں بیٹھ کر ایک پازیٹیو اور ایک حق کی بات کا کہنا. اللہ ہمارے نال حق کا حق کا عمر سننا دفاع, اللہ ہمارے نال باطل باطل عمر سننا اشتنا, اللہ ہمارے نام نار, اللہ ہم سب کو آگ سے بچنے والے انعامات کو یاد رکھ کے ان کو زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمانا. اب پھر صدقہ بھی جہنم کی آگ کو بجھانے کا ذریعہ بنتا ہے. تو لہٰذا اب یہاں پہ یہ سجدے کے اعضاء پر, وہ دیکھ لیجیے پورے کا پورا جسم جو کوئلے کی طرح جل گیا ہوگا, لیکن سجدے کے اعضاء, یہ اللہ کی قدرت ہے, یہ اس کی طاقت ہے, یہ اس کی مخلوق کی اطاعت ہے, اور یہ سجدے کی فضیلت ہے. اچھا جی, اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کا فیصلہ کر دیں گے, نکال لیے جائیں گے سجدہ ریز ہونے والے. پھر سارے لوگ جنہوں نے جنت میں چلے جانا ہے, اب سب جنتی جنت میں چلے گئے, سب جہنمی جہنم میں چلے گئے. ایک شخص جس نے آخر میں جنت میں جانا ہے, اب وہ رہ گیا. بڑی مزیدار بتا دیں, ایک شخص جنت اور دوزخ کے درمیان رہ جائے گا, وہ جنت میں داخل ہونے کے اعتبار سے آخری ہوگا. اب دیکھیے گا آخری کیسے داخل ہوتا ہے اور آخری کو اینڈ آف دا ڈے ملتا کیا ہے. ہاں اچھا جی, یہ جنت میں داخل ہونے والا آخری ہوگا, اس کا منہ دوزخ کی جانب ہوگا. وہ عرض کرے گا, اے اللہ میرا منہ دوزخ کی طرف سے پھیر دے, کیونکہ اس کی بدبو نے مجھے جھلس دیا ہے اور اس کے شعلے نے مجھے جلا دیا. استغفر اللہ, یہ جہنم جس کی طرف منہ کر کے کھڑے ہونے والا کیا کہے گا؟ اس کے چہرے نے, میرے چہرے کو اس کی آگ نے جھلس دیا. ارے جہنم کی آگ, جو قرآن کہتے ہیں کہ وہ تو اتنی بڑی آگ ہوگی کہ اس کی چنگاریاں جو ہے وہ تو اونٹوں سے بڑی ہوں گی, محلوں سے بڑی انگاروں والی یہ آگ ہوگی. اور قرآن کہتا ہے کہ یہ تو ایسی آگ ہوگی کہ اس کی پہلا شعلہ, اس کی پہلی لپٹ جو ہے وہ کھال گوشت پوش چاٹ لے گی. اتنی حرارت والی آگ. آپ ایک تنور کی طرف یا چولہے کی طرف منہ کر کے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا خیال ہے وہ چہرے کے اوپر لمس لگتا ہے کہ آج اسکن اسپیشلسٹ کہتے ہیں کہ یہ جو ملائسماز اور فریکلز اور بلیک اسپاٹس براؤن پگمنٹ اسکن پہ آ رہے ہیں, جو بہت ایکسیسو کوکنگ کرتے ہیں ان کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ دے ویئر سن بلاک, دھوپ میں جائیں تب بھی سن بلاک یوز کریں, اور جب چولہے کے پاس جائیں تب بھی سن بلاک, وہاں کچھ نہیں ہوگا. اور حرارت بھی یہاں سے 69 گنا زیادہ گرم اور خوب دہکائی بھی, اور جب ہلکی ہوگی تو پھر اور بھڑکا دی جائے گی. تو ظاہر ہے وہ لو کی لپٹ ہوگی, وہ شولوں کی حرارت ہوگی, اور پھر بدبو. آپ کو پتہ ہے کہ جہنم میں غساک, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غساک اس کا ایک ڈول, وہ گندا کالا بدبودار مواد, یہ جہنمیوں کی, جہنمیوں کا مشروب ہے, مشروب اخلا نار ہے وہ غساک. کہ آپ نے فرمایا اس کا ایک ڈول اگر دنیا میں بہا دیا جائے تو اس کی بدبو سے تمام مخلوق ہلاک ہو جائے. ایسی بدبو, وہ کہے گا کہ یہ بدبو جہنم کی طرف جس کا منہ ہوگا, جس کا چہرہ ہوگا, اس کی لو, اس کی گرمی, اس کی حرارت سے اس کا جسم, اس کا چہرہ جھلسے گا, اس کی بدبو سے اس کی جان خراب برباد ہوگی. اور پھر وہ نظارہ
وہ ہیبت ناک نظارہ وہ چنگھاڑتے رہے آگ کے شعلے جو نام لے لے کر لوگوں کا کہیں گے کہ تمام وہ خوف زدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ تو آنکھ سے دیکھ کر اس کی ہیبت کو اور اس کی روح کو محسوس کرے گا. اللہ یہ حدیث اور قرآن کی آیات پڑھ کے ہمیں ان ہیبت ناک نظاروں کا خوف اور ان سے بچنے کی فکر عطا فرما دے. اللہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے ذریعے وہ نظارے ہمیں ایسے دکھا دیے کھول کر, قرآن نے اللہ دکھا دیے. اللہ دنیا میں ان کا خوف عطا فرما, اللہ دنیا میں ان سے بچنے کا تقویٰ عطا فرما. وہ کہے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا چہرہ پھیر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا کیا تو آئندہ نہیں کرے گا کہ اگر تیرے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے گا تو پھر اس کے علاوہ کچھ اور مانگے گا. وہ کہے گا, ورس کرے گا, نہیں تیری بزرگی کی قسم. پھر وہ اللہ تعالیٰ کو اس کی مشیت کے مطابق عہد و پیمان دے گا اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا مدوز کی جانب سے پھیر دیں گے. پھر جب وہ جنت کی طرف منہ کرے گا تو اس کی تر و تازگی اور اس کی بہار دیکھے گا. یہ ہے جنت, وہ ہے جہنم. اللہ دونوں کی پہچان, دونوں ایک سے بچنے کی نجات اور ایک کو حاصل کرنے کا حرص عطا فرما دے. وہ جنت کی تر و تازگی اور پہاڑ دیکھے گا. ابھی تو جہنم کے قریب ہے نا, صرف اباؤٹ ٹرن کر کے منہ جنت کی طرف کیا گیا, ابھی ہے جنت سے بڑا دور. ہاں وہ دور سے جنت کو دیکھے گا, تر و تازگی بہار رونقیں دیکھے گا. جنتی دیر دیر جتنی دیر تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا خاموش کا. یاد رکھیے گا قیامت میں کیا ہر وقت ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے, اللہ کی مرضی کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. اس کے بعد کہے گا, اللہ میرے پروردگار مجھے جنت کے دروازے تک پہنچا دے. یہ حرص جو اس بدبخت کو اس وقت جا کے ہوا, اللہ یہ حرص ہمیں دنیا کی زندگی میں عطا کر دے. اللہ یہ شوق اور یہ طلب آج ہمیں عطا کر دے. اللہ کہیں ایسا بدبخت نہ بنا دینا کہ اس وقت اس حرص اور تمع کا شکار. اللہ جنت کے دروازے تک پہنچا دے. اللہ فرمائے گا, کیا تو نے اس پر فالو کرا نہیں لیا تھا کہ جب تو جو کچھ مانگ چکے اس کے علاوہ کسی اور چیز کا مطالبہ نہیں کرے گا. اس پر ورڈس کرے گا پروردگار, بے شک ہاں میں نے یہ وعدہ تو کیا تھا, لیکن تیری مخلوق میں سے صرف میں ہی بد نصیب نہ رہ جاؤں نا, کہ صرف مجھے ہی بدبخت نہ چھوڑ دے. اللہ وہ جو شخص کو بدبختی کا احساس وہاں ہونا ہے, اس بدبختی کا احساس ہمیں یہاں عطا فرما دے. اللہ جنت سے محروم رہنے کی بدبختی کی, اپنی اور اپنی اولادوں اپنی ذریتوں کی اس بدبختی کی فکر ہمیں یہاں عطا کر دے. اللہ اس بدبختی سے بچنے کی تیاری کی توفیق ہمیں یہاں عطا کر دے کہ میں ہی تو بد نصیب نہ رہ جاؤں. ارشاد ہوگا کہ اگر تجھے یہ بھی عطا کر دیا جائے تو اس کے علاوہ کچھ اور تو سوال نہیں کرے گا. دیکھیں اللہ کیسے ترسا ترسا کے دے رہا ہے, ایسے ہی رک رک کے عمل کرتا تھا, ایسے ہی رک رک کے ترسا تڑپا تڑپا کے جنت میں داخل کیا جائے. اس کے سوا کچھ اور تو سوال نہیں کرے گا. وہ عرض کرے گا, تیری بزرگی کی قسم میں اس کے علاوہ کوئی اور سوال. اب جنت پہلے پلٹ جہنم سے پلٹنا اس کی خواہش, پھر جنت کو دیکھنا اس کی خواہش, پھر جنت کے قریب جانا اس کی خواہش, پھر کوئی سوال نہیں کروں گا. پھر اللہ تعالیٰ کو اس کی مشیت کے مطابق قول و قرار دے گا, ہوگا سب کچھ اللہ کی مشیت کے مطابق. آخر اللہ تعالیٰ اسے جنت کے دروازے کے پاس پہنچا دے گا. وہ جب جنت کے دروازے کے پاس پہنچے گا, وہاں کی شادابی تازگی فرد دیکھ کر جنتی جتنی دیر اللہ کو منظور ہوگا خاموش رہے گا. کچھ دیر تو اسپیل باؤنڈ کیا کرتا رہا, ارے اپنے گھر کو جنت بناتا رہا, اسی کو سجاتا رہا. یہ جنت مجھے قرآن نے دکھائی تھی, اس کی محبت ہی نہ کی اس نے عرض. بس ایسے حق دھک جنت کو دیکھتا ہی رہے گا, ہاں خاموش رہے گا. پھر یوں ہوا ہوگا, ہے پروردگار مجھے جنت میں داخل کر دے. اللہ یہ حرص اس دنیا میں عطا کر, اللہ اس جنت کا یہاں حریص بنا دے, اللہ اس جنت کا یہاں یقین عطا کر دے, اللہ اس جنت کا یہاں سودا کر بنا دے, مجھے جنت میں داخل کر دے. وَبِبْنِي لِعِنْدَ كَبَيْتًا فِي الْجَنَّةِ. اللہ فرمائے گا, اے آدم کے بیٹے تجھ پر افسوس, تو کتنا ہے شکن ہے, تو کتنا تنگاز ہے, کیا تو نے اسے پہلے یہ نہیں کیا تھا کہ اب میں کوئی درخواست نہیں کروں گا. تو وہ عرض کرے گا, اے میرے پروردگار مجھے اپنی مخلوق میں سب سے زیادہ بد نصیب نہ کر. اس دن اس کو اپنی بدبختیوں کا احساس ہوگا, اس دن اس کو یہ احساس ہوگا کہ جو جنت میں نہیں گیا, جو جنت سے محروم رہ گیا, وہ بد نصیب. اللہ ان بد نصیبوں میں سے نہ بنانا, اس بد نصیبی کی فکر آج عطا فرمانا. تب اس کی باتوں پر اللہ کو ہنسی آ جائے گی. اللہ کتنا رحمان ہے, ایسے پر بھی اللہ رحم کرے گا.
अल्लाह को हंसी आ जाएगी और उसे जन्नत में जाने की इजाज़त देकर फरमाएगा अब तू मांग रहमती ग़ालिब अला ग़ज़बी, मेरी रहमत क़यामत तक मेरे ग़ज़ब पर ग़ालिब रहेगी, अब तू मांग। चुनाचे वो ख्वाहिश करेगा यहाँ तक कि उसकी सारी ख्वाहिशें तमाम हो जाएंगी। अरे कहाँ दुनिया की ख्वाहिशें करते हैं या कितनी को आरजुएं पूरी, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, यहाँ की आरजुओं पे ख्वाहिशों पे दम निकलने छोड़ दीजिए, उस एक जन्नत की आरजू करें जहाँ पे तमाम ख्वाहिशें क्या पूरी होंगी, उन ख्वाहिशों से मज़ीद ख्वाहिशें और मिल जाए। मुझे और आपको पता भी नहीं उन ख्वाहिशों का जो रब सुझा के दे देगा, उसकी सारी ख्वाहिशें ख़त्म होगी। कौन सा शख्स है जन्नत में आखिरी दाखिल होने वाले शख्स की पहचान देगी, इसको बचाया किसने था, ये सब कुछ दिलाया किसने था, उसके सजदों ने। यह सजदों की फजीलत, यह है सजदों से मिलने वाला इनाम। क्या दिल करेगा सजदा छोटा करने पे, क्या छोटे रहेंगे आज के बाद सजदे? सजदों ने तो ये दिलाना है कि मेरी सारी ख्वाहिशात की तकमील के बाद अल्लाह ने सजदों के बाद ख्वाहिशात सुझा के मजीद देना, उसकी सारी ख्वाहिशें तकमील हो जाएंगी। अल्लाह फरमाएगा ये चीज़ मां, और उसका परवरदिगार उसे खुद याद दिलाएगा, हाँ उसे खुद याद दिलाएगा, यहाँ तक कि जब उसकी जुमला ख्वाहिशात तमाम हो जाएगी फिर अल्लाह फरमाएगा तुझे ये भी बल्कि उसकी मिसाल और भी दिया जाए, ख्वाहिशें भी पूरी अल्लाह ने, और तुझे ये नहीं याद रहा, तुझे वो नहीं याद रहा, किसी को जेवर याद नहीं रहेंगे, किसी को कपड़े याद नहीं रहेंगे, सारा कुछ अल्लाह याद कराएगा। फिर जब सब कुछ पूरा हो जाएगा फिर कहेगा अल्लाह मैं और भी दूंगा। हज़रत अबू सईद खुदरी ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह पर फरमाया था कि अल्लाह ताला फरमाएगा तेरे लिए ये भी और इसके साथ 10 गुना मज़ीद। मुझे रसूलुल्लाह से यही याद है कि अल्लाह ताला फरमाएगा तेरे लिए ये है और इतना अरसा। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि ये सब कुछ तुझे दिया और 10 गुना मजीद भी दिया गया। अल्लाहु अकबर। सजदों की, नमाज की, रब की रहमत की, जन्नत के तस्करे और खूबी तस्करे, अल्लाह इनका हरीस बना दे, ईमान और यकीन अता फरमा दे। तो ये है सजदों की फजीलत के लिए, बहुत ही खूबसूरत हदीस है। सजदों के हवाले से मैं अगर आपको और बात बताऊं तो ये याद रखिएगा कि सजदे मुतफरिक इकसाम के हैं, सजदे मुतफरिक इकसाम के हैं। मसलन सजदा नमाज के सजदे जो हम हर रकत के इख्तिताम पर किया जाता है दो सजदों की शक्ल में, सुन्नतों के, फ़र्ज के, नफल के सजदे, ये नमाज के सजदे। नमाज के अलावा सजदाए सहर, ये नमाज ही के सजदे के साथ है, यानी जब किसी नमाज की रकत में कोई कमी, कोई कोताही जो बुनियादी अरकान में ना हो, कोई ऐसी कमी रह जाए तो उसके लिए सजदाए सहर। सजदाए तलावत वो कुरान की आयात जहाँ पे सजदे का हुक्म है वहाँ पे सजदाए तलावत किया जाता है। फिर शुक्राने के सजदे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हौज़े कौसर फिर रफ़ाना लका ज़िक्र, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवील सजदे में रहे और फिर आपने ये मिलने वाली नेमत का तज़किरा किया। हाजत के सजदे, आपको जब कोई हाजत कोई दुआ होती तो आपने खुद ही तो कहा, आपने फरमाया कि तुम अल्लाह के करीब तरीन होते हो लिहाजा इसमें दुआ किया करो। हाजतों में दुआओं के लिए सजदे करना, इस्तग़फ़ार के लिए सजदे करना, शुक्र के लिए, इस्तग़फ़ार के लिए, हाजतों के लिए सजदाए सहर, सजदाए तलावत। और तरबियत के मौके पर, किसी खुशी के मौके पर, किसी दुख और गमी के मौके पर, तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के सजदे हैं। इनकी कैफियत क्या है ये याद रखिएगा कि सजदों के लिए कुछ औकात पे ममानियत मौजूद है, कुछ औकात पे ममानियत मौजूद है। मसलन अगर हम देखें तो सजदाए सहर नमाज के बाद कर लिया जाएगा, लेकिन अगर नमाज की अदायगी के बाद कोई कमी या कोताही याद आई तो सजदाए सहर हर वक्त कर लेना ज़रूरी है, जिस वक्त याद आ जाए उस वक्त सजदाए सहर कर लिया जाए।
اس میں مکروہ اوقات کی پابندی نہیں رکھی جائے گی. اسی طرح اکثر آئمہ کے نزدیک سجدہ تلاوت میں بھی اس کی فوری ادائیگی ضروری ہے. انشاءاللہ ان پر الگ الگ سے بات ہوگی. سجدہ سہو پر, سجدہ تلاوت پر ہم باقاعدہ پوری کتاب پڑھیں گے اور وضاحت سے بات ہوگی. میں یہاں مختصراً بات کر رہی ہوں, لیکن سجدہ تلاوت فوری ہونا ضروری ہے. اگر وہ اوقات ہیں جس میں سجدہ مکروہ ہے, آپ کو معلوم ہے کہ تین اوقات ہیں, سورج کے طلوع ہونے سے لے کر مکمل طلوع ہونے تک, یعنی جب سورج طلوع ہونے کا آغاز ہوتا ہے اس وقت سے لے کے وہ وقت جب تک سورج مکمل طلوع نہیں ہو جاتا, سورج غروب ہونے سے پہلے یعنی عصر کی نماز کے بعد, اور زوال آفتاب کے وقت. غروب اور طلوع کے یہ دو اوقات ہیں جب سورج کو دیکھنا آسان ہے, اس میں بڑی ایک روح کی کیفیت ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ وقت ہے جب شیطان کے دو سینگوں کے درمیان سورج غروب ہوتا ہے, یہ وہ وقت ہے جب مشرکین سورج کو پوجنے والے سورج کو سجدہ کرتے تھے. لہٰذا ان دو اوقات میں اور زوال آفتاب کے وقت سجدے سے منع کیا گیا ہے. یہ سجدے کے لیے مکروہ اوقات ہیں, ان میں نفل نماز بھی نہیں پڑھی جائے گی, نفل سجدے بھی نہیں کیے جائیں گے. سجدہ شکر, حاجت کے بخشش کے لیے, خوشی غمی دکھ تکلیف دعاؤں کے لیے جو سجدے کیے جاتے ہیں وہ ان تین اوقات میں نہیں کیے جائیں گے, لیکن سجدہ تلاوت ان اوقات میں بھی کیا جا سکتا ہے, بلکہ کیا جانا ہے. سجدہ سہو بھی کیا جائے گا. اور اس کے علاوہ یہ مکروہ اوقات باقی سارے روئے زمین, آپ نے فرمایا کہ سارے روئے زمین کو میری عمر کے لیے مسجد بنایا گیا ہے, ساری روئے زمین پر یہ تین اوقات ان سجدوں کے لیے مکروہ ہیں, سوائے حرم اور مطاف حرم کے اندر. مطاف میں اور حرم کے اندر ان اوقات میں ہر قسم کے سجدے اور نوافل کی اجازت موجود ہے. حرم کے لیے احکامات باقی روئے زمین سے فرق اور الگ ہیں. اب اگر ہم آگے چلیں تو سجدے کی کیفیت, پوزیشن اور پوسچر کیسا ہوگا. باب نمبر 80, دوران سجدہ اپنے بازو زمین پر نہ بچھائے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سجدہ ٹھیک طور پر ادا کرو, کیونکہ دیکھیں فضیلت ہم نے دیکھی کہ اتنی زیادہ ہے تو اس کو ٹھیک طور سے ادا کرنا ہے. تم میں سے کوئی اپنے دونوں بازو زمین پر کتے کی طرح نہ بچھائے. اس سے نعوذ باللہ یہ مراد نہیں ہے کہ بازو بچھانے والے کو اس حالت سے یا اس کیفیت سے تشبیہ دی جا رہی ہے. یہ تشبیہ محض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے دی کہ یہ روزمرہ زندگی کا مشاہدہ ہے کہ کتا جب زمین پر بیٹھتا ہے تو کیسے پاؤں بچھا کر بیٹھتا ہے, تاکہ اس پوزیشن اور پوسچر کو سمجھایا جا سکے. پوزیشن کیا ہے کہ جب کتا بیٹھتا ہے تو اپنی کونی سے لے کے اپنی اگلی بازو اور پاؤں کے پنجوں کو بھی زمین پر ٹیک کر ساری چیزوں کو زمین پر چھوتا ہے. تو گویا سجدے میں جو کیفیت بتائی جا رہی ہے وہ کیا ہے کہ اپنے سجدے کے دوران اپنے پاؤں کو کیا نہ کیا کرو, اس کو زمین, اپنے سجدے کے دوران اپنے ہاتھ کو تو زمین پر رکھا جاتا ہے لیکن بازو اور کونی کو زمین پر ٹچ نہیں کیا جائے گا. اس حدیث سے بنیادی طور پر تاخیر اور مراد یہی ہے. تو لہٰذا ایک پوزیشن اور پوسچر جو سجدے کے حوالے سے ہم نے دیکھ لی وہ یہ کہ سجدے کے دوران زمین کے اوپر پوزیشن اور ہاتھ نہیں رکھا جائے گا. میرے خیال ایک حدیث آپ کے پیچھے رہ گئی, اس کو پہلے پڑھ لیجیے. حدیث نمبر 64 میرا خیال آپ کی رہ گئی, بلکہ دو حدیث رہ گئی ہیں. ہاں جی, حدیث باب نمبر 78, سات ہڈیوں پر سجدہ کرنا. حدیث نمبر 464, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے سات ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا. سات ہڈیوں سے مراد سات اعضاء ہیں, سات باڈی پارٹس جن کے پیچھے وہ ہڈی ہے اس سے مراد وہ سات اعضاء ہیں. حکم دیا پیشانی پر, اور آپ نے اپنے ہاتھ
اور اپنے ہاتھ سے اپنی ناک کی طرف اشارہ کیا, یعنی پیشانی کا تو نام دیا, ناک کا آپ نے نام نہیں لیا لیکن اشارے سے ثابت کیا. فرمایا دونوں ہاتھوں پر, یعنی ایک آپ نے پیشانی کا نام دیا, ناک کی طرف آپ نے اشارہ کیا, دوسرے آپ نے فرمایا دونوں ہاتھوں پر, دونوں گھٹنوں پر اور دونوں پاؤں پر, اور یہ بھی حکم دیا گیا کہ ہم کپڑوں اور بالوں کو نہ سمیٹیں. گویا یہاں پر واضح طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کا طریقہ جو ہے وہ واضح طور پر یہاں پر سکھا دیا کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے سات اعضاء پر سجدے کا حکم دیا گیا ہے, یعنی سات باڈی پارٹس کے اوپر سجدہ کیا جائے گا, اور یہ سات باڈی پارٹس آپ نے اپنی پیشانی سے لے کے اپنے پاؤں تک ان کو گنوا دیا. یہ سات ہڈیاں ہیں جن کا زمین کو چھونا, مطلب کیا ہے کہ ان سات جسم کے اعضاء, ہڈیوں والے ان اعضاء کا زمین کو چھونا جو ہے ضروری ہے. آپ کی تاکید ہے تو اکثریت کی رائے میں یہ سات اعضاء پر سجدہ کرنا واجب ہے, سات اعضاء پر سجدہ کرنا واجب ہے. اگر ہم سجدے کی ایگزیکٹ پوزیشن اور پوسچر دیکھ لیں تو وہ پوزیشن اور پوسچر کیا ہوگا, پیشانی اور ناک زمین پر رکھا جائے گا, نگاہیں سجدے کی جگہ پر ہوں گی, ہاتھ زمین پر ہوں گے, انگلیاں سمیٹ کر اکٹھی ہوں گی تاکہ انگلیوں کے ٹپس قبلے کی جانب ہو, اگر انگلیاں پھیلی بھی ہوں گی تو ان سب کی سمت قبلے کی طرف نہیں ہوگی, بازو اور کونے کو زمین سے اٹھایا جائے گا, اپر آرم کو پہلو سے الگ رکھا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بازو کو اپنے پہلو سے الگ رکھنے کے حوالے سے دو احادیث کا تذکرہ ملتا ہے. ایک تو یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بازو کو اپنے پہلو سے اس قدر دور رکھتے کہ بغل کی سفیدی نظر آتی, یعنی بہت زیادہ پھیلا کے اوپر کرنا نہیں لیکن ہلکا سا جو ہے وہ پہلو سے ہٹایا جانا. اور ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بازو کو اپنے پہلو سے اتنا الگ کرتے کہ اس کے نیچے سے ایک جانور گزر جاتا. گویا اکثریت کی رائے میں یہ سنت کا طریقہ ہے اور یہ واجب نہیں ہے. پیٹ کو ران سے الگ رکھنا اور ران کو پنڈلی سے الگ رکھنا, پاؤں کو کھڑا کرنا, پاؤں کی انگلیوں کو اکٹھا کر کے ان کو قبلے کی جانب ان کے سروں کو ان کا سروں کا رخ موڑ دینا, پاؤں کو کھڑا رکھ کے پاؤں کی انگلیوں کو اکٹھا رکھنا اور پاؤں کی انگلیوں کو اس طرح موڑنا کہ ان کے سرے قبلے کی جانب مڑ جائیں. قبلے کی جانب مڑنے کے لیے پاؤں کی انگلیوں کو ایک دوسرے سے دور کرنے سے بچانا ہے اور ان کو اکٹھا سمیٹ کر رکھنا ہے. یہ ہے پوسچر گویا کس حوالے سے, پورے کے پورے نماز کے ان سات اعضاء پر اور ان ہڈیوں پر سجدہ کرنے کے حوالے سے یہ پوزیشن اور پوسچر ہے. ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے کہ پیشانی کے ساتھ ناک کو بھی زمین پر رکھنا ہے؟ ایک تو حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان مبارک سے پیشانی کا تذکرہ کیا اور ہاتھ کے اشارے سے ناک کی طرف اشارہ کیا, گویا ناک کی تاکید اس حدیث میں موجود ہے. اسی طرح ایک اور واقعہ مفصل بخاری میں یہ واقعہ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ ایک سخت بارش کا دن تھا اور آپ کو پتہ ہے کہ مسجد نبوی میں اوپر باقاعدہ چھت نہیں تھا, کہیں کہیں پہ کھجور کی شاخیں ان کو تانا گیا تھا چھت کے طور پر, تو بارش تو چھت چھت کے ذہن میں آ جاتی تھی. تو صحابی نے فرمایا کہ ہمارے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بارش والے دن میں نماز پڑھائی, زمین کے اوپر کیچڑ تھا, اب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سجدے سے سر اٹھایا تو ہم نے دیکھا کہ کیچڑ یعنی وہ اثر جو ہے وہ کیچڑ کا آپ کی پیشانی اور آپ کے ناک دونوں پر لگا تھا. گویا یہ واقعہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ سجدے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف پیشانی نہیں ناک بھی زمین کو ٹچ ہوتا تھا, تو لہٰذا یہ سات اعضاء پر سجدہ کرنا سنت سے بھی ثابت ہے. میں پھر بتا رہی ہوں بعض کے نزدیک یہ کیا ہے, یہ سات اعضاء پر سجدہ کرنا واجب ہے. جو صحابہ اکرام ان تب کا سب کا اجماع ہے کہ ناک کے حکم کو پیشانی میں شامل کیا گیا ہے, تمام صحابہ اکرام کا اجماع ہے, وہ سب کے سب اسی بات پر راضی ہیں کہ پیشانی کے حکم میں ناک بھی شامل ہے. آئمہ کی رائے میں البتہ کچھ اختلاف موجود ہے. امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کی رائے یہ ہے کہ ناک اور ماتھا دونوں ضروری ہیں,
ناک اور ماتھا دونوں ضروری ہیں. ہمیں معلوم ہے کہ سجدہ کیا جا سکتا ہے خواہ کپڑے پر ہو خواہ ننگی سام زمین پر ہو. اور سجدے کے حوالے سے ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ سجدے کی زمین اور جگہ نماز کے دوران نظر آنی ضروری ہے. حدیث میں تاکید ہے کہ جب تم نماز پڑھو تو اتنی روشنی ضرور ہو کہ سجدے کی جگہ نظر آئے. گویا سجدے کی جگہ کا نظر آنا ہلکی سی روشنی کم از کم ہونا ضروری ہے. سجدہ کسی نرم جگہ پر کرنا پسند ہے, کوئی سافٹ گدا کوئی فوم وغیرہ, وہ سہولت کا طریقہ سجدے کے لیے پسندیدہ نہیں ہے. تو گویا یہ سانس اعضاء پر سجدہ کرنے کا حوالہ اور یہ ساری کی ساری پوزیشن. اور پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سجدے میں طول یعنی اس کو لمبا کرنا اور سجدے میں اطمینان یعنی اس کو جماؤ اور ٹھہراؤ سے ادا کرنا بھی حدیث کی تاکید ہے. تو رائے ہم نے پیچھے پڑھا تھا رکوع, اس کے بعد قومہ, پھر سجدہ اور جلسہ, یہ سب آپ کے برابر ہوتے تھے. تو سجدے میں طول اطمینان اور اس کا ٹھہراؤ بھی ضروری ہے, اور سجدے کے دوران اپنے لباس اور اپنے باقی چیزوں کو سمیٹنا جو ہے آپ نے اس سے منع کروایا. سجدے کے دوران قرب الٰہی بھی ہے, دعاؤں کی قبولیت بھی ہے, لیکن نماز کے سجدوں میں پڑھی جانے والی صرف وہ تسبیحات ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں. ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ رکوع میں بھی اور سجدے میں بھی آپ نے دعا پڑھی, سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. گویا سجدے میں بھی تسبیح کے ساتھ دعا کی جا سکتی ہے, بلکہ حدیث میں نے بھی آپ کو پہلے بتائی کہ اکثر الدعا تم دعا سجدے میں کثرت سے کرو. اسی طرح جہاں قرآن میں ایک جگہ سب بحث میں رب کل اعلیٰ آیا تو آپ نے فرمایا اس کو اپنے سجدے میں رکھ لو, تو گویا سجدے کی دوسری تسبیح جو قرآن کے الفاظ سے اخذ کی گئی ہے حدیث اور سنت کا طریقہ ہے سبحان ربی الاعلیٰ, یہ دوسری تسبیح. اسی طرح حدیث سے ثابت سبحان قدوس رب الملائکۃ والروح, پھر ایک اور تسبیح سبحان ذی الجبروت والملکوت والعظمت والکبریائی, اور پھر ایک اور تسبیح بھی اور بہترین بخشش کی دعا. یہ دعا ضروری اپنے سجدوں میں شامل کر لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بخشش کی, اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ و جلہ سرہ و علانیہ اولہ و آخرہ و اگلے پچھلے چھپے جانے بوجھے سب گناہوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بخش دے. تو سجدے نماز کے دوران ان پانچ تسبیحات اور دعاؤں کے علاوہ کچھ نہیں پڑھا جائے گا. غیر نماز کے سجدوں میں مسنون دعائیں, اپنی زبان میں دعائیں اور قرآنی دعائیں البتہ نہیں پڑھی جائیں گی. اچھا جناب, دو سجدوں کے درمیان میں آج اس سجدے کا ٹاپک وائنڈ اپ کرنے کے لیے آپ کا تھوڑا سا ٹائم ایکسٹرا لوں. کل ہم نے جلدی فارغ کیا تھا, آج ہم کچھ دیر سے فارغ کریں گے. دو سجدوں کے درمیان تکبیر اور پھر وہ وقفہ جس کو ہم شرعی اصطلاح میں جلسہ کہتے ہیں, جیم لام سین, جلسہ کا مطلب بیٹھنا, دو سجدوں کے درمیان وہ وقفہ جس کو جلسہ کہا جاتا ہے. جلسے میں جلسے کو باقاعدہ ایک کیفیت ایک ٹھہراؤ کے ساتھ ادا کرنے کے معاملے میں تو سب کا اجماع ہے, تمام آئمہ تمام جمہور علماء اور صحابہ اکرام کا اجماع ہے کہ جلسہ کی کیفیت سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور جلسہ لازم حصہ ہے نماز کا. لیکن اس جلسہ کے دوران کیا کیفیت اور ادائیگی ہوگی؟ امام احمد بن حنبل کے نزدیک جلسے میں مسنون دعا اللہم اغفر لی پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. حنبل امام احمد بن حنبل کی رائے میں یہ دعا کا پڑھنا مستحب ہے, اس کو تین دفعہ دہرانا امام احمد بن حنبل کی تاکید ہے اللہم اغفر لی, یہ کم از کم دعا ہے. اس کے علاوہ اللہم اغفر لی یا اس کو اجتماعیت کے ساتھ اگر نہ قصیدہ دے دیا جائے اللہم اغفر لنا وارحمنا واجبرنا واحسنا وعافنا وارزقنا, یہ آپ نے صحابہ اکرام میں ایک صحابی کو سکھائی اور آپ نے فرمایا کہ تو نے سب کچھ نہیں مانگ لیا,
इसको मुतकल्लिम के साथ भी मांगा जा सकता है वाहिद, और इसको जब मुतकल्लिम के सीखे में भी मांगा जा सकता है। तो लिहाजा ये दुआ भी ये जलसे को तवील भी करेगी और बेहतरीन दुआ का तरीका भी होगी। ये हदीस की ताकीद में ये अल्फाज मौजूद हैं। इमाम अबू हनीफा के नज़दीक दो सजदों के दरमियान बैठना फिजात है। हनफी राय में जलसा सिर्फ फिजात है ताकि दो सजदों के दरमियान फासला हो जाए, लेक और सजदे जुदा जुदा हो जाए, लेकिन इमाम अबू हनीफा के नज़दीक जलसे में किसी दुआ के पढ़ने का तसव्वुर मौजूद नहीं और ना ही वो मुस्तहब है। इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि ये दुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दुआ मैंने भी आपको बताई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ तहज्जुद के जलसे में अदा करते थे, बाकी नमाजों में अदा नहीं करते थे। लेकिन एतराज़ करने वाले और हर जलसे में दुआ को मुस्तखिब कहने वाले एतराज़ क्या करते हैं? एतराज़ ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद तख्लिये में अपने घर में अदा करते थे, तो फिर जिन रावी से हज़रत इमाम अबू हनीफा रवायत करते हैं उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हज़रत बिरार से ये रवायत है कि आपने तहज्जुद में पढ़ी, हज़रत बिरार ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हुए नहीं देखा। तो लिहाजा आपने अगर ये कोट किया कि आप जलसे में पढ़ते थे तो ये आपका आम नमाज के जलसे में पढ़ने का तज़किरा है, ख़ास तहज्जुद का नहीं। तो लिहाजा ये हदीस से साबित है कि इसको जलसे में पढ़ा जाएगा, ये दुआ को पढ़ा जाएगा और ये मुस्तहब है। बाब नंबर 80, दौरान सजदा अपने ज़मीन बाजू अपने बाजू ज़मीन पर ना बिछाएं, मैंने पहले पढ़ी और मैंने एक्सप्लेन भी कर दी। हदीस नंबर 466, हज़रत अनस रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सजदा ठीक तौर पर अदा करो तो मैं से कोई अपने दोनों बाजू ज़मीन पर कुत्ते की तरह ना बिछाए। बाब नंबर 81, ताक रकत के बाद थोड़ी देर बैठ कर फिर खड़े होना। हदीस नंबर 467, हज़रत मालिक बिन हुमैरस रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ पढ़ते हुए देखा, जब आप नमाज की ताक रकत में होते तो उस वक्त तक खड़े ना होते जब तक सीधे बैठ ना जाते। गोया ताक रकतों में सजदे के बाद कुछ देर बैठ जाने की ताकीद हदीस में मौजूद है। दो सजदों के दरमियान बैठना है, इसको जलसा कहा जाता है, और इतनी देर बैठना है कि हदीस में अल्फाज मौजूद है कि हर जोड़ अपनी जगह पर आ जाए। एक खास बैठने की कैफियत है ना दोनों सजदों के दरमियान, तो हर जोड़ अपनी जगह पे आ जाए। और यहाँ पर ताक रकतों में दोनों सजदों के बाद भी बैठने की ताकीद नज़र आ रही, इसको जलसा इस्तिराहत कहा जाता है। जलसे और जलसा इस्तिराहत में बैठने का तरीका क्या होगा, आगे हम तशहुद में भी पढ़ेंगे, अत्तहियात में भी तरीका यही है। तरीका कुछ ऐसे हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों सजदों के दरमियान जलसे और जलसा इस्तिराहत में बैठने का तरीका क्या होता था कि आप अपना दायां पांव खड़ा रखते थे, राइट फुट खड़ा होता था, राइट फुट की पांव की उंगलियां इकट्ठी सिमटी हुई और मुड़ी हुई होती थी कि उनका सिरा किबले की जानिब हो, बायां पांव लेफ्ट फुट बिछा दिया जाता था, और लेफ्ट फुट बिछाने के बाद लेफ्ट कूला उसके ऊपर रख कर निश्चिंत यानी बैठा जाता है। ये है जलसे की कैफियत दो सजदों के दरमियान और जलसा इस्तिराहत की कैफियत ताक रकतों के अंदर। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतदलू अपने सजदों में इतदाल का हुक्म दिया, जमाव ठहराव का हुक्म दिया, अब ये जलसा और जलसा इस्तिराहत का तज़किरा यहाँ पे मौजूद है। तो गोया ये तमाम सजदों की कैफियत अगर हम दोहरा लें तो आज के सबक में हमने सजदा, सजदे की तरबियत, किसे तरबियत क्या होती है, सजदे की फजीलत क्या है, सजदा करने वालों का जहन्नम से खरूज का ज़रिया क्या है, सजदे की किस्में कैसी हैं, कौन कौन से वक्त में सजदा किया जाता है, सजदे के दौरान तस्बीहात कौन सी पढ़ी जाती हैं, गैर नमाज के सजदे में क्या क्या पढ़ा जाने की ताकीद और तरीका इख्तियार किया जा सकता है, और सजदे का पोजिशन, पॉस्चर, एटीट्यूड, और दो सजदों के दरमियान जलसे की कैफियत
اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ تمام احکامات اور سنتوں کو یاد رکھنے، ان کو اپنانے، اپنی نماز میں شامل کرنے، اپنے سجدوں اور جلسوں میں حسن، طول اور اعتدال اور جماؤ لا کر ان سجدوں کو قرب الہی اور قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ بنانے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.